وعلیکم ناظرین، میں ہوں آپ کا میزبان سید نادین شاہ سہیل افسند کے ساتھ. ناظرین، آج کل صرف کراچی میں جو ہے آپ کو چشمہ پہنے ہوئے بہت سارے لوگ نظر آئیں گے. اچھا، آپ کو حیرت بھی ہوتی ہوگی اور عجیب بھی لگتا ہوگا اگر دو چار یا پانچ آدمی کو چشمہ لگا ہو. تو پھر تو یہ ہوتا ہے کہ شاید کسی نے ایسی فیشن میں پہن لیا یا کوئی ٹرینڈ ہے. اگر دو سے زیادہ یا آپ کو جو ہے 50-100 لوگ نظر آ جائے تو پھر حیرانی کی بات ہوتی ہے. مگر حیرانی اور پریشانی کی بات نہیں، گھبرانے کی بات نہیں. یہ ایک جو ہے وہ سادہ سی وائرل انفیکشن جس میں آنکھوں میں جو ہے وہ کچرا بھی آتا ہے، اور ان کے اس کے علاوہ آنکھوں میں جو ہے وہ تھوڑی سی سوجن ہوتی ہے. اس کے لیے ڈاکٹر حضرات سے مختلف ادویات لی جاتی ہے، اور ادویات کے بعد جو ہے پیشنٹ جو ہے کچھ ہی دنوں میں صحتیاب ہوتا ہے. مگر اس جو وائرس ہے تو وائرس ہوا سے اور دوسری چیزوں سے منتقل ہوتا ہے. تو اسی طرح یہ بیماری جو ہے آنکھوں کی وہ بھی منتقل ہو رہی ہے. تو ملیں گے پھر کسی اور ٹاپک کی طرف. اجازت، پاکستان زندہ.